ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. اب یہ ہمارے نبی آخری نبی ہیں, اب اس کے بعد کوئی نہیں آئے گا, آئیں گے وہ جھوٹے ہوں گے, وہ کذاب ہوں گے, وہ دجال ہوں گے, وہ سچے نہیں ہوں گے.